اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ میرے فرشتے اور اللہ تعالیٰ اور ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی میرے فرشتے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجتے ہیں. اللہ تعالیٰ مستحقیق اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں. اے مسلمانوں مومنوں تم بھی میرے محبوب بندے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجو. اسلام کا پہلا ستون پہلا سبق پہلی اشارہ یا پہلا دروازہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے. لا الہ
کوئی معبود نہیں. الا اللہ, مگر اللہ. محمد رسول اللہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے قاصد ہیں, اللہ کے پیغمبر ہیں, اللہ کے مسنجر ہیں. آج کی مجلس میں ہمیں سوچنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں لا الہ, کوئی معبود نہیں مگر اللہ. بات یہ ہے کہ یہ بھی کتنا الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ اللہ محمد رسول اللہ, اللہ ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قاصد ہے. لا الہ کا کیا, کوئی معبود نہیں, کوئی عبادت کے لائق نہیں, کوئی رازق نہیں, کوئی پیدا کرنے والا نہیں, کوئی ماں کے پیٹ میں پرش پرش کرنے والا نہیں, کوئی ماں بنانے والا نہیں, کوئی باپ بنانے والا نہیں. اس کا مطلب ہے کہ جب کچھ نہیں ہے, کوئی پانی برسانے والا نہیں, وہ لگی اندر ہم نے سمائے مان پاخر جب یہ نے سمرا کر اس کو لگوں, وہی اللہ ہے خالق و مالک خود مختار, جو پانی برساتا ہے آسمان سے زمین پر اور زمین سے تمہیں رزق فراہم ہوتا ہے مختلف رزق لگوں. رزق میں آپ کا گندم بھی ہے, پھل فروٹ بھی ہے, سب کچھ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو اپنی ربوبیت کا, خالقیت کا, معبودیت کا اور صرف اللہ کو محبوب رکھنے کا, اپنی محبوبیت کا جو اعلان فرمایا ہے, اس میں یہ بات آج سوچنی ہے, طے کرنی ہے کہ اس میں پہلے نفی کیوں ہے, اللہ کا انکار کیوں ہے, پھر اقرار ہے. نا الا اللہ یہ کچھ بھی نہیں, اللہ اللہ الا اللہ بخیر لا الہ سے آئے گا, اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ کا کیا, کوئی معبود نہیں مگر اللہ. تو اس لیے ہے نا کوئی معبود نہیں ہے بھائی, اگر کوئی معبود نہیں ہے تو پھر تو یہ ہوتا پھر کیا ہے, پھر تو کچھ بھی نہیں ہے, الا اللہ مگر اللہ. میں آج کی مجلس میں اپنے بچوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں, اس طرح توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ لا الہ کپڑا اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا الا اللہ, یہ اللہ محمد رسول اللہ, ایک اللہ ہے, ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے محبوب ہیں, حبیب ہیں, مسنجر ہے, پیغمبر ہے, عادی ہے, رہنما ہے, وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لا الہ کا کیا مفہوم ہے؟ اللہ تعالی نے جو نفی کا جملہ استعمال فرمایا ہے اور جو سارے خداؤں کی نفی کی ہے, تو
اس کو تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بھائی لوگ بت پرست تھے, بتوں کو پوجتے تھے, دنیا داری دنیا دار تھے, دنیا کی پوجا کرتے تھے, آگ کی پوجا کرتے تھے, ستاروں کی پوجا کرتے تھے. تو اس کو اللہ نے کہا کہ نہیں, یہ کچھ نہیں ہے, میں اللہ ہوں. یعنی یہ لا الہ الا اللہ تو حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہو رہا ہے. جب تو انکار کرنے والا کوئی تھا ہی نہیں, بت پرستی تو نہیں تھی نا آدم علیہ السلام سے پہلے. اگر جنات میں تھی وہ الگ ایک بات ہو گئی. تو کیا لا الہ کا کیا ہو؟ میں جو چھوٹی سی میری سمجھ ہے سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ آدمی کی تمام مخلوقات کی مجبوری ہے, وہ چاہے نہ چاہے کسی کو تسلیم کرے. بغیر تسلیم کیے آدمی کی نہ عقل مکمل ہوگی, نہ شعور رہے گا, نہ اور یہ ایسی بات نہیں ہے کہ صرف لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ان آدمیوں سے ہی کہا گیا, یہ ایسی بات نہیں ہے. یہ جانور, پرندے, چرندے, چوپائے سب ہی جانتے ہیں کہ اللہ ہے, خالق و رازق اللہ ہے. اللہ نے خود کہا کہ اللہ کہ صبح شام پرندے بھی میری تسبیح کرتے ہیں, درخت بھی میری تسبیح کرتے ہیں. خود قندر بابا اولیاء تو یہ فرماتے ہیں کہ آدھی رات سوتے جانور اور آدھی رات تک مراقبہ کرتے ہیں. سب اور صبح صادق کے وقت اٹھ جاتے ہیں. ہم تو سوتے رہتے ہیں, چڑیاں سوتی ہیں, گائے بھینس بکریاں سوتی ہیں, کیوں ہے؟ چڑیوں کی جو چہکار ہے آپ سنتے ہیں, چوں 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 چوں, یہ کیا سورج نکلنے سے پہلے نہیں ہوتی؟ تو سب بھی ہم رب کا قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل واطراف النهار, سب اللہ کی عبادت کرتے ہیں سورج نکلنے سے پہلے, سورج غروب ہونے سے پہلے, اور وہ رات اور دن کے جہاں گہرے کنارے شروع ہوتے ہیں. بھائی دن دوپہر کے بعد شام شروع ہو جاتی, جیسے نصف النہار ہوا سورج ڈھلنا شروع ہوا, تو کیا یہ شام کی یا رات کی ابتدا نہیں ہوئی؟ رات صبح صادق ہوئی, اندھیرا ہوتا ہے لیکن صبح صادق کی جو روشنی ہے وہ رات سے بالکل مختلف ہوتی ہے. تو ہر چیز کی ابتدا سب اللہ ہے, هو الاول هو الاخر هو الظاہر هو الباطن, الا انه بكل شيء قدير. تو ہر چیز پر قدرت رکھتا. اور فسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل واطراف النهار, اللہ کی ہر مخلوق اللہ کی
عبادت کر دی, تسبیح بیان کر دی. تسبیح بیان کرنے کا کیا مطلب ہے؟ نماز بھی تو تسبیح ہے, طریقہ کار ہے. نماز میں تسبیح, تسبیح کیا ہے؟ اللہ کو یاد کرنا, اللہ کی طرف متوجہ ہونا, ذہنی ارتکاز ہونا, حضور قلب نصیب ہونا, تسبیح. اللہ اکبر تسبیح, سبحانک اللہم تسبیح, سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العظیم تسبیح, درود شریف تسبیح. تو دیکھیے کہ یہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ کہہ دیا کہ ہر مخلوق قبل طلوع شمس و قبل غروبها من آناء الليل و اطراف النهار, جب یہ فرما دیا تو اس کا مطلب ہے ہر چیز عبادت کرتا ہے, باقی انسان کا ذکر ہے, خالی انسان کا ذکر نہیں, مخلوق کا ذکر ہے. ہر شے اب ہر شے عبادت تو کرتی ہے, لیکن کبھی کسی چڑیا کو شرک کر تو دیکھا؟ کبھی چیونٹی کو الہی قانون سے انحراف کرتے دیکھا؟ سورہ نمل پڑھے, کتنی تنظیم, کتنی عقل, کتنا شعور, باتیں بھی کرتے ہیں. ہم جو کہتے ہیں انسان ہمارے نازک ہے, جھوٹا ہے. اپنے آپ کو تم کہہ دو جی میں بادشاہ ہوں. اگر چیونٹی بات نہیں کرتی, حضرت سلیمان علیہ السلام کے قصے میں پڑھو, لشکر جا رہا تھا, چیونٹی کی ملکہ نے چیونٹیوں سے کہا, اے چیونٹیوں بلوں میں گھس جاؤ, چلی جاؤ, سلیمان کا لشکر آ رہا ہے, اسے نہیں پتا کہ یہاں اتنی ہم اتنی ساری مخلوق پڑی تھی, وہ رونتی ہوئی چلی جائے گی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ بات سنی اور کہا یہاں اسی جگہ پڑاؤ جاتا جہاں وہ ملکہ چیونٹی تھی. چیونٹی کو ہاتھ بھی اٹھایا, سر ہاتھ بھی اٹھایا, سلام دعا بھی کی ہوگی, وہ تو اس کی تفصیل تو ہے. اس سے پوچھا, جو قرآن ہے اس سے پوچھا کہ تو اپنی رعایا کا بڑا خیال کرتی ہے, چیونٹی نے کہا, یہ مفسرین کہتے ہیں, چیونٹی نے کہا میں جی میرا ہوں, مجھے اللہ نے ان پر عزت اور فوقیت دی ہے, میں ان کی ملکہ ہوں, اگر میں ان کی حفاظت نہیں کروں گی تو پھر میں تو اپنے فرائض پورے نہیں کیے. کیا اس میں سبق نہیں ہے؟ ہم ویسے مسلمان اپنے فرائض پورے کر رہے ہیں, پھر یہ بھی روایت ہے اس میں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا یہ بتا کہ سلطنت تیری زیادہ ہے یا میری بڑی؟ چیونٹی یہ کہتی ہے, مفسرین لکھتے ہیں, چیونٹی یہ کہتی ہے کہ یہ تو اللہ کو پتا ہے بھائی کس کی بڑی سلطنت ہے, لیکن اس وقت تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی ہاتھ کی ہتھیلی ملکہ چیونٹی کا تخت شاہی بنا ہوا ہے.
عقل نہیں ہے, عقل نہیں ہے. چوٹی کا تو چوٹی کے نام سے تو وہ ہے سورت ہے سورہ نمبر, شہد کی مکھی سورہ نحل, سورہ عنکبوت, ہدہد قصہ سلیمان. کہہ دینا ہدہد غائب ہے, اگر انہوں نے اپنی غیر حاضری کا جواب پیش نہیں کیا تو میں اسے ذبح کر دوں گا. ہدہد صاحب آ گئے, پورا قرآن ہے. ہدہد صاحب آ گئے, او بھائی یہ اس نے جو بھی اس کو پتا چلا ہوگا کہ بھائی تم کئی دن سے غیر حاضر ہو, جو ہمارا بادشاہ ہے وہ تم سے ناراض ہے. وہ آیا اس نے, صاحب میں تو یہاں اڑتا ہوا جا رہا تھا, یہ تھا وہ تھا, اس کی ڈیوٹی تھی پانی تلاش کرنا. ہدہد کی ہی ڈیوٹی تھی کہ لشکر کے لیے پانی تلاش کرے. اللہ تعالیٰ نے اس کو صلاحیت دی تھی, تو جہاں وہ پانی ہوتا تھا اس کی نشاندہی کرتے تھے ہدہد صاحب, اور وہ یعنی کھوجی تھے, سیڈی کہہ لو, وہ کہا یہاں پانی وہاں لشکر اتر جاتا تھا. تو اس نے کہا ہدہد نے کہ صاحب میں تو اپنا تھا, اپنا اڑ رہا تھا, یہ جو اپنی ڈیوٹی پر تھا جو بھی کچھ ہوگا. میں نے اور وہاں ایک دیکھا جناب, ایک ملکہ ہے وہ ایسی ہے ویسی ہے, اور وہ یہ اس کا جاہ و جلال ہے, جو بھی تعریف کی ہوگی وہ ہے, وہ ہے اس کی حدود بھی تو میل فیمیل ہوتا ہے, اس کی تعریف بھی کی ہوگی نا ملکہ کی, ایسی خوبصورت ہے ویسی خوبصورت ہے, ایسی آنکھیں ہیں ویسی نا, سر وقت ہے لالا رخ, لالا رخسار ہے, ہرن جیسی آنکھیں ہیں وغیرہ وغیرہ. تو وہ کہا ٹھیک ہے ابھی پتا چل جاتا ہے, تو یہ سچ اور جھوٹ کا وہ خط لکھا, باقی قصہ آپ سب کو معلوم. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا کیا ہدہد بولتا نہیں ہے؟ ہدہد میں عقل نہیں ہے؟ ہدہد اماں ابا دادا نانا پردادا پردادی پردانی نہیں ہوتی کیوں ہے؟ شہد کی مکھی کا نظام آپ ذرا غور کریں, اتنی سائنس سے ترقی کر لی اس جیسا گھر تو بنا کے دکھائے. جاسوسی پہ کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں اور پھر بھی جاسوسی پوری نہیں ہوتی. اس کی جو مکھی چوکیدار ہیں وہ جب جاسوسی کرتے ہیں مکھی کی اور وہ غلط جاسوس کے لے آتی ہے, انہیں یہ آرڈر ہے مقدمہ نہیں چلنا, کل کر دینا, مار دینا, ان کا کام یہ ہے. ہر مکھی آتی ہے اس کو باقاعدہ سونگا جاتا ہے, اور اگر وہ غلط شہر جائے اس کو بس یہ کوئی مقدمہ نہیں, قتل کر مار کرتا مار دیتا. اس نے خیانت کی مسلمان بھی نہیں خیانت کرتا. ایک بات نہیں, ایک نہیں ہزاروں. ٹڈا ٹڈا کیا چیز ہے پتا ہے آپ کو؟ حضور قندر بابا نے لکھا کہ دار تاج الدین بیٹھے ہوئے تھے, درخت کے پتے وہ جو پکے ہوئے پتے تھے یا کچے تھے جی, وہ ان کے اوپر نظر ایسی جمی ہوئی تھی. تو کہنے لگے جب ان کی نظر وہاں جمی تو میں نے بھی دیکھنا شروع کر دیا, میں نے بھی نظریں جما لی. تو آدمی پڑا ہوگا سرا قندر بابا میں بھول گئے کس میں ہے, کسی اور میں
تو کہنے کا جیسے ہو اس کے جناب وہ جو ہے اس میں حرکت ہوئی حرکت کے بعد یہ اس کی جو اس میں جو نقش و نگار ہے نقش و نگار وہ اس میں حرکت پیدا ہوئی اس میں جان پڑنی شروع ہوئی کوئی ٹانگ بن گئی کوئی یہ بن گیا کوئی ناک بن گئی کوئی ناک کے بال بن گئے کوئی یہ بن گیا وہ بن گیا اور پتے کی شکل بالکل تبدیل ہو گئی اور جناب درختوں میں سے انہوں نے قطار در قطار ان کو اترنا شروع کیا اور اترتے اترتے زمین پہ پھڑ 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 کر کے اڑ گئے. یہ کہنے میں بہت دیر تک وہ دیکھتا رہا اسے حیات خان بھی میرے پاس بیٹھ گئے ان کا حیات خان کیا ہو رہا ہے اور تماشا دیکھنا ہے. کہنے لگے میں تو پتہ نہیں کتنی دفعہ سے تماشا دیکھ چکا ہوں کیا مطلب ہوا اس کا مطلب میں نے یہ لیا کہ جب جان ہوتی ہے جان میں جان مل جاتی ہے تو تیسری جان ہوتی ہے کہ ہم تیسری جان نہیں ہے. اگر میل فیمیل جان سے جان نہ ملے تو تیسری جان وجود میں آ سکتی ہے. اگر پانی میں چینی نہ گھولے تو تیسری چیز شربت بن سکتی ہے. اگر پانی میں رنگ نہ گھولے تو تیسری چیز وجود میں آ سکتی ہے. آپ کہتے ہو سرخ پانی لال پانی تو اس میں دو چیزوں نے بنا ہے نا پانی. اب وہ ایک چیز اور مل گئی مرکب چیز مل گئی اب وہ سرخ ہو گئی نیلی ہو گئی سرخ ہو گئی نیلی ہو گئی پیلی ہو گئی. تو یہ جو نظام ہے اللہ تعالیٰ اچھا اور قرآن کیا کہتا ہے وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ کہ ہم نے تخلیق کیا ہر شے کو. آدمی کا ذکر نہیں ہے. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ ہر شے ہر مخلوق ہر فرد ہر ذرہ جوڑے جوڑے پیدا کیا جوڑے یعنی اب جوڑے جوڑے ہو ہم نے شعوری طور پر کہہ دیا جی ٹھیک تو ڈگا تو صحیح ہو پڑے میل فیمیل ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ تو بڑے ہیں نا سب سے زیادہ جاننے والے غیب الغیب کا علم جاننے والے تو ہو سکتا ہے ان کے ذہن میں آئے یہ مخلوق بڑی پیچیدہ ہے بھائی یہ کہے گی کہ مرد الگ ہے عورت الگ ہے. وہ من کل شیء خلقنا زوجین اثنین ہر چیز کو جوڑے دوہرے پیدا کیا. اب کوئی چیز ایسی بتاؤ جو جوڑے جوڑے نہ ہو اور جوڑے دوڑے نہ ہو. کوئی چیز دنیا میں بتاؤ بتاؤ یہ نہیں سوچ کے بتاؤ کیا والے گندا نہیں جانے نہ دو بھائی جوڑے جوڑے تو پیدا ہو گیا جوڑے دوڑے پیدا کیے وہ مل کل شین خلق ناز ہو جائے اور ہم نے ہر چیز کو جوڑے پیدا کیا جوڑے میل بھی میل اور مرد میٹھا کھٹا نیگیٹو زو جائے نس نے میٹھے کے دو جوڑ کے سکھے کڑوے کے دو جوڑے کے سر. اچھا اب ایسی یہاں بات ختم نہیں ہوگی. اگر یہ مسئلہ حل ہو گیا تو کوئی چیز یہ چلتی رہے گی چلتی رہے گی چلتی رہے گی. یہ تخلیق کا قانون بیان کر دیا جا رہا ہے.
اور اگر کوئی چیز زوج ہے یہ زوج ہے جس میں نہیں ہوگی تو وہ کون ہے خالق وہ جوڑے جوڑے نہیں اللہ تعالی واحد ہے یکتا ہے اب تو محسرین تو یہ لکھتے ہیں واحد کہنا بھی یہ ناکافی ہے واحد کی بھی مثال ہوتی دو ایک مثال دو دو کی مثال دو دو, دو, دو کا جو ہے وہ ایک زیادہ گہرائی میں چلا گیا زیادہ گہرائی میں چلا گیا کھڑو جاؤ حضرت اس میں بھی نہیں ہے حضرت عیسیٰ میں بھی نہیں ہے ٹھیک ہے تو کیا تم کیا کہنا چاہتے ہو اچھا آدم کیسے ارے یار ہوا کا وجود کیسے ظاہر ہوا بھائی تم بول دو کوئی زور سے کہاں سے آدم علیہ السلام تو آیا تو آدم علیہ السلام زوجہ نہیں تھے یونٹ تو دو بنے سوچے دو یونٹ بن گئے دو جب ایک یونٹ ظاہر تھا چھپا ہوا تھا اب دو یونٹ بن گئے اب دو یونٹ الگ الگ جب بنے تو اب اس میں اس کا مطلب ہے کہ آدم میں عورت تھی جب عورت ظاہر ہوئی تو وہ عورت میں آدم تھا ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ پیدائش کیا ہوئی یعنی اللہ تعالیٰ نے مرد کے جو دوسرا رخ تھا وہ ظاہر کر دیا ان سے آدم علیہ السلام سے حضرت مریم علیہ السلام سے دوسرا رخ ظاہر مرد کر دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دو رخ ہوگا کوئی جواز کیوں ہوگا ہمیں کنڈیشن رکھنا سو جین یار ہم نے ہر چیز کو تخلیق کیا جوڑے جوڑے پھر کس نے پیدا کیا اللہ نے پیدا کیا نا تو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ جو ہے وہ جوڑے جوڑے نہیں واحد اللہ واحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ یکتا ہے گنتی میں آ ہی نہیں سکتا ایک دو تو ہمارا ہے ون ٹو تھری ایک دو یہ تو ہماری شعوری کمزوری ہے ہم نے گنتی کو ایک میں کر دیا گنتی میں زیرو کو کر دیا زیرو کی کوئی یہاں لگا دو زیرو کوئی قیمت نہیں ادھر لگا دو قیمت دس ہو گئی ادھر لگا دو سو ہو گئے ادھر لگا دو لاکھ ہو گئے ادھر ہو گئے کروڑ ہو گئے اور جناب یہ ایک نکال دو کیا بنا یہ شعور ہے میں بس زیرو کی کوئی ویلیو ہے بغیر کچھ لگائے پھر اور زیرو
करोड़ बन जाता है। ये क्या हुआ भाई? ये शोर का कौन सा बॉम्ब है? अब मैं आगे छोड़ता हूं इस बात को। मैं जहां से मैंने शुरू किया था वहां आप सब लोग बैठे और करें कि ये जो बिंदी है, बिंदी बिंदी कहते हैं जीरो को, जीरो नुक्ता, नुक्ता ले लो, नुक्ते क्या वैल्यू है भाई? अगर डूबना हो, अगर जीवना हो, अगर खेना हो, क्यों है? हाँ जी बताए, कोई हाथ में आ किसी ने? प्रयोग बात करो, जिस चीज में तजाद होगा वो हकीकत है। तजादात जितने भी हैं हकीकत है, वो ऑपोजिट डायरेक्शन से। तजाद में हकीकत है या नहीं? अच्छा आपने सिमत का क्या ला शक्ति जितनी बड़ा गर्मी जितनी कोई सिमत नहीं। फोटान आड़ जिसे भी कहते हैं, और ये आपका ये और उज़ुकदर बाबा ने तो आरिज ही कहा ना, उसकी सिमत है। क्यों? तो आज अगर वो हकीकत है तो फिर ये शोर हकीकत है भाई? हकीकत है, हकीकत में तजाद होता है, होता है। सूरज में तजाद है क्या? सूरज सूरज है, चांद चांद है, सितारा सितारा है, आसमान आसमान है, दिन दिन है, रात रात है, कहां तजाद? मित्र कहां है तजाद? आंख में तजाद है भाई, आंख में तजाद है, कई तरह से है। क्या बताओ? क्या तरफ हम इसी आंख से नहीं भी तो देख सकते, नहीं भी देख सकते। ये नहीं, नहीं ये तजाद नहीं है, ये तखलीक में रखना है बीमारी का। रूह की आंख नहीं होती, रूह की आंख में ऑपरेशन नहीं होता। मैं तो ये कह रहा हूं कि आपका शऊर जो है, शऊर जिसे आप उस पर बहस हो रही है कि शऊर जो चीज पर जो है, शऊर जो कुछ है वो तजाद है। अब ये मेरा सवाल है कि तजाद क्या हकीकत हो सकता ही है? फिर हकीकत क्या है? फिर हकीकत क्या है? आपका ये जिस्म है, ये हकीकत है, तजाद है। फिर हकीकत क्या है इसकी? वो क्या होती है भैया? वाकिफ नहीं हो भाई, क्या क्या फैद? मैं कहा था यार, वो भी दूसरा हो गया। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल, कोई माबूद नहीं है मगर अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर। ये नफी क्यों आई पहले? इनकार क्यों आया? इनकार क्यों आया? कोई अल्लाह नहीं, अल्लाह इनकार क्यों आया? बिल्कुल, यानी तुम जिस तरह माबूद बना लेते हो, समझ लेते हो, वो
تم شعوری سب تقاضے ہیں، اصل میں اللہ جو ہے شعور سے ماورا ہے. لا الہ کوئی معبود نہیں، یعنی ہم اپنی دانش مندی سے، دانائی سے، عقل سے، سمجھ سے جتنا بھی کام لیں اور جتنی بھی چیزیں ہم نے اپنے لیے کارساز بنا رکھی ہیں وہ سب غلط ہے. جن چیزوں کو تم نے کارساز بنایا ہوا ہے اس کا خالق و مالک بھی اللہ ہے. سونے کو سب نے بنا رکھا ہے، پیسہ ٹکا دولت سونے ہی ہے نا. وہ کیا کتے بلی چیوٹی کی طرح پیدا نہیں ہوتا ہے؟ پھر دوسری بات ہے وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، زمین میں آسمانوں میں جو کچھ ہے سب کا سب تمہارے تابع فرمان کر دیا ہے. اب ہم کس کے تابع؟ اگر ہم سونے کو اہمیت دیں تو ہم کس کے تابع ہوئے؟ نہیں. اچھا تابع کس کے ہونا چاہیے؟ جس کا کوئی جو کسی کے تابع نہ ہو. تو آپ کس کو خدا کہہ رہے ہیں؟ تو بھائی کس کو خدا کہہ رہے ہو؟ بس تو جاؤ اس کی پوجا کرو، اس سے کہو بارش برسا، دولت سے پانی برسا کے دکھاؤ. وہ قذافی مر گیا، بادشاہ اتنا بڑا، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کہتا ہے 30 ٹن سونا چھوڑ کے مر گیا، اور جو موت ہوئی وہ سب کے سونے نے اسے کیوں نہیں بچا لیا بھائی؟ آگ، جو لوگ آگ کو پوچھتے ہیں اونڈی ڈال کے دکھائے، ساری زندگی اس کی پوجا کی، پرستش کی، وہ جلائے گی یا اس کو کیا کہتے ہیں، اس میں کریم لگا دے گی؟ کیوں؟ وہ تو خدا ہے، ساری زندگی اس کو پوجا. بت پتھر، پتھر کو جس طرح تراش لو، اس کی اینٹیں بنا لو، اس کے ٹائل بنا لو، اس کو پخانے میں لگا دو، اس کو غسل خانے میں لگا دو، اس کو پیروں میں رونتے پھرو، اس میں کیچڑ ڈال دو. اب پتھر پوجنا، ایک بوڑھے بنائی، اس کی ایک ناک لگ گئی، گانگ لگ گئی، جی کون سی شکر ہے؟ لا الہ الا اللہ. اس طرح سے فکر کی نفی کرو. جب تک تم مخلوق کی محتاجی کی طرز فکر کو رد نہیں کرو گے اللہ کبھی تمہاری سمجھ نہیں آئے. آپ کھاتے کیا ہیں؟ کیا کھاتے ہیں؟ کیا کھاتے ہو؟ گندم، اس میں کھاد نہ ڈالو، گوبر نہ ڈالو اس میں، کھاد کیا ہوگا؟ کوئی زمیندار ہے بھائی ہم بیٹھے؟ اگر کھاد نہ ڈالیں، گوبر نہ ڈالیں، گیہوں ہوگی تو کیا کھایا بھائی؟ جانے کی بات نہیں، ہنسنے کی بات نہیں. بتائیں
सब्जियां खाद भी डालो, हैं? क्या खाया आपने? सब्जी में जो रस है, ये जो उसका खून है, जो उसकी जो सलाहियत है, क्या मीठ ठंडी, उसमें क्या चीज शामिल है? क्या चीज शामिल है? खाद क्या है? पखाना। हम क्या खा रहे हैं? रिसाइकिल करने से खासियत बदल गई। पानी को रिसाइकिल कर लो, इसको रिसाइकिल कर लो, इसको समंदरी पानी को मीठा पानी कर लो, उसकी खासियत बदल गई। बेस क्या हुई? गोश्त खाया आपने, गोश्त क्या है भाई? खून है जम्मा हुआ, फ्रिज में रख दो उसे, एक हफ्ता तक रखकर खराब ही नहीं होगा। बाहर निकालो, घड़ी देख के आधा घंटा रखो, आधे घंटे पकाओ नहीं, और फिर देखना क्या भाड़ रहा, क्या घर में अगर बत्तियां जलती उसके अंदर क्या था? मैं आप कहे के बने हुए नहाते नहीं हूं, नहाते नहीं हूं, कपड़े नहीं धोते। वो जिससे हम बने हुए हैं, अगर वो कपड़े को लगा हुआ पहनते हैं दोबारा, हम क्या खाए? कहे के बने हुए? अल्लाह खुद कहता है गिलाजत के बने हुए। नुत्फा, नुत्फा क्या है? उससे बड़ी सुरान तो कोई चीज ही नहीं है। आदमी को चैन ही नहीं आता जब तक नहा ना ले, कपड़े ना धो ले। क्या कुछ और है हम बने हुए? अब शोर हमारा काहे का बढ़ रहा है? अब आपका फैसला भाई, सड़ान में है ना शोर बना हुआ है, तो सड़ान में से गुलाब की खुशबू आएगी। अब हमें गुलाब की खुशबू हासिल करनी है, क्या करें? इन दोनों का तज्जिया करना पड़ेगा कि हमारे अंदर ये श्रांत किस तरह खुशबू में बदल सकती है। किस तरह बदल सकती है? بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جولا ہم نے اپنی امانت سماوات تارا آسمان ارض زمین اور سماوات میں یہ سیارے ستارے اور یہ سبھی کچھ مخلوق آ گئی فرشتے بھی اس میں آ گئے بولڈرز زمین میں سب کچھ آ گیا سونا چاندی تانبا یورینیم گیس مٹی کا تیل سب کچھ آ گیا شجر حجر پتھر پرندے چوپائے بھی سب آ گئے نہیں آ گئے
انہوں نے کیا کہا کیا کہا اور پہاڑوں نے بھی انکار کر دیا, اتنا سخت پہاڑ. اب اس کا جب پہاڑ نے انکار کیا اس کا مطلب ہے پہاڑ پیدا بھی ہوتا ہے, پہاڑ جوان بھی ہوتا ہے, پہاڑ بوڑھا بھی ہوتا ہے, پہاڑ مرتا بھی ہے. پہاڑ میں آدمی سے زیادہ شعور ہے. آدمی نے اٹھا لیا اسے, ہمارا انسان نے اٹھا لیا. آدمی انسان بھی فرق ہے, پھر کبھی سوائے کرنا فرق ہے. اچھا اب اس نے اٹھا لیا, اب اللہ تعالیٰ کے حوالے سے انہ کان ظلوما جہولا, بے شک یہ اس نے اپنے اوپر ظلم کیا اور یہ جہالت کے دریا میں غرق. یہ تو ایسی بات ہوئی کسی نے ایم اے کر لیا ہوگا تو جاہل ہو گیا, نعوذ باللہ. تو بس تو اس کا کیا مطلب ہوا بھائی؟ جو نہیں پوری کر سکتا تھا یا پوری نہیں کی, نہیں کی بس. جب اللہ تعالی نے ظالم اور جاہل فرمایا اور اس کو آسمانوں کو زمین کو ظالم جاہل اللہ نے نہیں فرمایا, پہاڑ کو بھی ظالم جاہل نہیں فرمایا. اب ظالم سزا کا مستحق ہوتا ہے, جزا کا مستحق ہوتا ہے. جب میں اس مانس سے واقف نہیں تو میں جزا کیا ہے؟ جنت, جنت. اور سزا کیا ہے؟ دوزخ. تو بھائی جب میں نے ایک چیز کا اقرار کیا, اس کو مانس کو اٹھا لیا اور اس کی طرف کبھی توجہ ہی نہیں کی, اسے سیکھا ہی نہیں, اس کا کبھی اظہار خیال بھی نہیں کیا, تو ظالم کی سزا کیا ہے؟ ہم کہاں جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. تم سرکاری ملازم ہو, ذمہ داری کو نہیں نبھاؤ گے کیا کریں گے؟ آپ کی جو مراحت ہے سب ختم ہو جائیں گے. خالی ہٹائے نہیں دیں گے, مراحت ختم ہو جائیں گی. گاڑی آپ سے لے لیں گے, گھر آپ سے واپس لے لیں گے, پروٹوکول آپ سے واپس لے لیں گے. عزت جو جس کو آپ کو دیجیے ہمیں بڑی عزت تھی وہ آپ سے چھن جائے گی. یا ہمارے یہاں ایک ڈی ایس پی صاحب تھے, پھر بھائی جان کو بھی یاد ہو, ڈی ایس پی صاحب تھے یہاں, وہ کبھی کسی کا کام ہی نہیں کرتے تھے. بڈی ان سے میں نے پڑوس میں کبھی کسی کا انہوں نے کام ہی نہیں کیا, تو لوگوں نے سب سے پہلے تو ان کو سلامی کرنا چھوڑا. اب وہ ریٹائرڈ ہو گئے بھائی, اب نہ انہیں کوئی سلام کرتا تھا. وہ کسی کے گھر آتے تھے لوگ, نہ بلاتے تھے نہ بات کرتے تھے, بس چپ کے کھڑے رہتے تھے, مجھے نہیں آتے. آخر میں بھائی میں نے یہ حشر دیکھا, تمہیں یاد ہے وہ جس میں یہ دیکھا کہ وہ ایک دکان تھی بیچاری کہ کھائے کی دکان تھی, اس پہ کچھ سی بات بچھا کے بیٹھے رہتے تھے, نہ انہیں کوئی سلام کرتا تھا نہ ان کے کوئی سلام کا جواب دیتا تھا. کیوں بھائی؟ وہ جب بھی کوئی ان کے پاس یعنی ایک دھتکارا ہوا آدمی,
تو اگر ہم نے امانت حاصل نہیں کی تو ہم کس صف میں کھڑے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، سوچو تو صحیح. اب آپ یہ سوال کر سکتے ہیں کہ صاحب یہ امانت کہاں ملے گی، کیسے ملے گی، کہاں؟ پھر میں آپ سے سوال کروں گا کہ بی اے کہاں سے ملے گا، ایم اے کہاں سے ملے گا، پی ایچ ڈی کہاں سے ملے گا، میٹرک کہاں سے ملے گا؟ کیا میرا سوال درست ہے؟ اس کا کیا جواب ہے بھائی؟ کہاں سے ملے گا؟ انسٹیٹیوٹ سے ملے گا. خالی انسٹیٹیوٹ ہو اور وہاں کوئی بتانے والا نہ ہو پھر کہاں سے ملے گا؟ استاد ہو، اور استاد کون سا ہو؟ من کے من کا پہنے ہوئے ہو، بہت بڑا سارا، اتنا بڑا چوگا ہو، یہ بڑے زلفے ہو، یا سر بھی اس طرح، یہاں بھی اس طرح، یہاں بھی اس طرح، بونا کا اندر بن گئے، وہاں ملے گا جہاں علم ہوگا. علم آپ کو کہاں سے ملے گا؟ کہاں سے ملے گا؟ وہاں کہاں سے ملے گا؟ اس ادارے میں علم کہاں سے ملے گا؟ کتاب سے. کتاب کون پڑھائے گا؟ اور استاد کے پاس جا کے روز بیٹھ جاؤ اور کتاب لاؤ، پھر پڑھا دے گا. یہ علم اگر ملے گا، یہ علم ملے گا، رحمت علما. قرآن ایسی کتاب ہے کہ جس میں یہ علم آپ کو ملے گا. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصى. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے ایک چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی بات کوئی ایسی نہیں چھوڑی جس کی قرآن میں وضاحت نہ کر دی گئی ہو. لا الہ، کوئی معبود نہیں، یعنی ہم نہیں جانتے جی، یہ ہو نا اس کا نہیں کا مطلب ہم نہیں جانتے. بھائی کب جانو گے؟ جب لا الہ الا اللہ. کب جانو گے؟ جب اللہ کو مان لو گے. ٹھیک ہے، اب اللہ کو میں، آپ نے اللہ کو استاد مان لیا، سو بڑے استاد اللہ ہے. وہ اساتذہ کون ہے بھائی؟ انبیاء کو ہم کس طرح پڑھیں گے؟ انبیاء سے جن کو انبیاء نے پڑھایا، یہ چل رہا ہے نا دل سے. اچھا، جن کو انبیاء نے پڑھایا وہ اللہ کے دوست جو ہے، جو انہوں نے اللہ کا علم پڑھ لیا انبیاء علیہ السلام سے، اب تو آخری پیغمبر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سارے انبیاء سے اور آخری پیغمبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو انہوں نے کہا کہ اب تم یہ علم آگے بانٹو، اب تمہیں ہم کہتے ہیں تم ہمارے بہاف یہ علم لوگوں کو پھیلاؤ. ٹھیک ہے، انبیاء کون ہے؟ اللہ کے دوست ہیں، دوست ہیں. تو اللہ کے دوست کا دوست کون ہوا بھائی؟ اللہ، انہ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون.
اب پڑھو لا الہ. اگر اللہ کو سمجھنا ہے تو اللہ کو سمجھنے کے لیے اللہ کا اقرار تو خود ہی ہو جائے گا. جب آپ اللہ کو سمجھنے کے لیے تو استاد تلاش کرو, اور وہ استاد وہ ہے جس پہ جس پر ہم نے رحمت عطا فرمائی, رحمت للعالمین بنایا, اور اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کی دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر دین کی تکمیل کر دی گئی, اللہ آپ سے راضی ہو گئے, اور جس دین کی تکمیل کر دی گئی وہ اسلام ہے. انبیاء علیہ السلام تشریف لے گئے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہونے کے باوجود جو نا فکشن آنکھیں تمہاری اس کے سامنے نہیں آتا ہے, خواب میں آپ دیکھتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیارتیں تو ہوتی ہیں نا خواب میں, جس کو اللہ سعید بنا خواب میں جان دیکھتی ہیں تو خواب تو آپ ہی دیکھتے ہیں, خواب کی آنکھ بیدار کر لو اور یہ اللہ کے شاگرد بن جاؤ گا. تم مراقبہ کر لو بھائی. بھائی بڑھاپے میں آج سب اپنے بچوں کو اپنے اولاد کو دے کے ذرا ہمت جمع ہوئی ہے تھوڑی سی, تو تھوڑا سا ذکر کریں گے پھر مراقبہ کر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وسلم. 11 دفعہ درود شریف اور 11 دفعہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جہاں ذکر اللہ کا ہوتا ہے وہاں فرشتے بھی آسمان سے نازل ہوتے ہیں, جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا ہے وہاں بھی فرشتے نازل ہوتے ہیں, اور ان کو کسی بھی طرح شمار نہیں کیا جا سکتا. تو ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق ہمارے ساتھ اللہ کی دوسری مخلوق بھی ہو سکتی ہے, اللہ کرے ہو. تو نہایت حضور قلب سے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ Allah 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 Thank you.
متصدعا من خشية الله. تلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الحناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين
وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Thank you.
Thank you.
السلام عليكم. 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 السل